خالد صاحب یہ کل ہوا کیا تھا تحقیقات کس چیز کی جا رہی ہیں سر تحقیقات یہ اپنے خلاف کرنا شروع کر رہے ہیں ابھی تو میرے حال میں 14 دن رہ گئے ہیں ان کی گورنمنٹ کو جانے میں اور انہوں نے ایک فیکٹ فائنڈنگ مشن مشن ہی کہہ سکتا ہوں میں کہ بنا دیا ہے ہیڈڈ بائی ڈیجیٹل اسٹریٹجی کہ دیکھیں ہوا کیا ہے اور اس کو اوائڈ کیسے کیا جا سکتا ہے ان فیوچر پانچ سالوں میں یہ بالکل سوئے رہے انہوں نے وہ پروجیکٹ شروع کیے جس میں امیشنز کمیشنز بنتی تھیں وہ جنریشن سائڈ پہ تھی انہوں نے پلانٹس وغیرہ لگائے انہوں نے بہت زیادہ یعنی وہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ان دا سپریم انٹرسٹ آف دا کنٹری انہوں نے نیگوشیٹ نہیں صحیح کیا اور بڑے مہنگے پلانٹ لگائے تمام منصوبے جو ہیں بڑے مہنگے ہیں اسی وجہ سے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہماری بڑھ گئی ہے اور ٹیرف بہت زیادہ ایٹ ہائر سائڈ پہ ہیں ٹھیک اب انہوں نے یہاں پہ تو پیسہ بنتا تھا انہوں نے کہا یہ اس طرف ان کے پاس جو ٹائم تھا اس کے مطابق انہوں نے جنریشن سائڈ پہ بہت توجہ دی لیکن جو سسٹم ہے ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن سسٹم اس کی طرف انہوں نے خاص توجہ نہیں دی بلکہ بڑی کم توجہ دی ہے اب یہ ہے کہ یہ سسٹم ایکسپوز ہونا شروع ہوا ہے جب سے گرمیاں آنی شروع ہوئی ہیں ابھی تو گرمیاں آئی بھی نہیں اور ابھی جون میں اور جولائی میں جب الیکشن کمپین چل رہی ہوگی پیک پہ ہوگی اور میں جولائی کے آخری مہینے میں الیکشن جولائی کے آخری ہفتے میں شاید کوارٹر میں ہو جائیں گے وہ والے الیکشنز تو اس وقت حبس بھی ہوتا ہے تو یہ بالکل ایکسپوز ہو جائیں گے کہ یہ کر کے کیا گئے لیکن یہ بجلی لے کے آنا تو ان کی سب سے بڑی پرائیورٹی تھی سب سے بڑی ترجیح تھی اگر وہ یہی نہیں کر سکے رمضان کے ایک مہینے میں بھی ریلیف نہیں دے سکے تو میں کیا کہوں کہ ان کی نیت نہیں تھی مطلب کک بیکس کمیشن چلے بات سمجھ آتی ہے سر لیکن بجلی دینا بھی تو ان کی نیت میں شامل تھا نا چاہتے تھے کہ بھی لے عوام دیکھیں میں آپ کو بتا دوں ہمارا جو سسٹم نا سارا کا سارا بڑا روٹن سسٹم ہے اگر آپ پاور سیکٹر کسی نے لیڈ کرنا ہے تو ڈی ایم جی گروپ تو لیڈ نہیں نہ کرے گا اس وقت آپ کا این ٹی ڈی سی کا ایم ڈی جو ہے وہ ڈپٹی سیکٹری ہے یعنی یہاں کا پیپکو کا جو ایم ڈی ہے وہ یہاں کا افیشل ہے یعنی کہ جوائنٹ سیکرٹری ہے اب کوئی بندہ جو اس وقت جو ہماری جتنی بھی ڈسکوز ہیں ان کو یہ کنٹرول کر رہے ہیں ان کو اٹانومی بھی نہیں دیتے ان کا جو بزنس پلان وہ بناتے ہیں اس کو وہ اس پہ کام بھی نہیں کرنے دیتے تو ان کی انٹرفیئرنس بہت زیادہ ہے تو تمام کی تمام جو پاورز ہیں انہوں نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں اور جب بات آتی ہے کہ کہیں کوئی چوک کر گیا سسٹم تو جناب فلانا ایکسین فلانا اس کو فارغ کر دیتے ہیں بجائے خود فارغ ہونے کے ان کو فارغ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو جو انہوں نے یعنی جو بزنس ماڈل ہے جو نواز گورنمنٹ کا کہ دیکھیں آپ او جی ڈی سی ایل کا ایکٹنگ او جی ڈی سی ایل کا ایکٹنگ ایم ڈی ہے سارے کے سارے ایکٹنگ ہیں سارے کے سارے اور سارے کوئی ڈپٹی سیکرٹری ہے کوئی یہ جیسے احد چیما کو بنا دیا تھا انہوں نے کہ ایک جونیئر آفیسر کو ایسی پوسٹ دے دیں کہ اسے اپنے کام بھی کروائیں اور اس کو یہ لسٹ رہے کہ میں بڑی اچھی پوسٹ پہ ہوں اور میں اپنا مزے سے کام کر رہا ہوں